हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे अपने यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम्स पॉडकास्ट पर सुन रहे हैं। दोस्तों, आज हम कुरान में मौजूद एक बहुत बड़ी बोंगी पर बात करेंगे। मुसलमानों का दावा है कि उनका मज़हब हर साइंसी और अक्ली स्टैंडर्ड पर पूरा उतरता है। आज इस क्लेम का तसल्ली बख्श इलाज करते हैं। कुरान ज़ुल्करनैन की कहानी सुनाते हुए एक अजीब बात करता है। कुरान की सूरह 18 की आयत 86, इसका तर्जमा इमाम अहमद रज़ा ख़ान ऐसे करते हैं, यहाँ तक कि जब सूरज डूबने की जगह पहुँचा, उसे स्याह कीचड़ के चश्मे में डूबता पाया। अहमद अली इसका तर्जमा कुछ यूँ करते हैं, यहाँ तक कि जब सूरज डूबने की जगह पहुँचा तो उसे एक गर्म चश्मे में डूबता पाया। जलंधरी साहब इसका तर्जमा कुछ यूं करते हैं, यहाँ तक कि जब सूरज गुरूब होने की जगह पहुंचा तो ऐसा पाया कि कीचड़ की नदी में डूब रहा है। आज से 1400 साल पहले इस्लाम ने जो नज़रिया पेश किया था, उसके मुताबिक सूरज एक छोटी सी चीज़ थी जो एक कुएं, नदी या चश्मे में डूब जाती थी। इस्लाम का मज़ीद नज़रिया ये था कि ज़मीन गोल नहीं बल्कि फ्लैट है। सिर्फ ज़ुल्करनैन ही नहीं, जनाब मोहम्मद साहब को भी यही गवाही दी गई है। और जनाब मोहम्मद बज़ात खुद मगरिब में नहीं गए थे, बल्कि अल्लाह ने बराह रास्त उनको ये चीज़ वही की थी। और अल्लाह की इस वही के मुताबिक ये चश्मा, कुआं या नदी थी जिसमें सूरज गुरूब होने के बाद डूबता है। सनन इब्ने दाऊद की किताबुल हरूफ में लिखा है, अबू ज़र कहते हैं, मैं जनाब रसूल खुदा के पीछे बैठा हुआ था जब वो एक गधे पर सवार थे और सूरज डूब रहा था। उन्होंने मुझसे पूछा, क्या तुम्हें इल्म है कि सूरज कहाँ डूबता है? मैंने जवाब दिया, ये बात तो अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही बेहतर जानते हैं। इस पर मोहम्मद ने फरमाया, सूरज एक गर्म पानी की नदी, चश्मे, कुएं में डूबता है। पुराने आलम दीन मुसलमानों का भी यही नज़रिया रहा है कि पानी के कुएं, चश्मे में डूबने के बाद ये कुआं सूरज को मशरिक की तरफ फेंक देता है। अब ये तो वही बात हो गई जैसे दो बच्चे फ्रिस्बी खेलते हुए फ्रिस्बी को एक दूसरे की तरफ फेंकते हैं। तफसीर दुर मंसूर में लिखा है, इमाम सईद बिन मंसूर ने हज़रत अबू आलिया से रिवायत किया है कि वो फरमाते हैं, मुझे खबर पहुंची है कि सूरज एक चश्मा में गरूब होता है और फिर वो चश्मा उसे मशरिक की तरफ फेंक देता है। एक और बकवास कुछ यूं है, जनाब मोहम्मद फरमाते हैं कि सूरज गरूब होने के बाद अल्लाह की भड़काई हुई आग में जाता है। तफसीर तबारी में इस आयत की तफसीर कुछ यूं लिखी हुई है, जनाब मोहम्मद ने सूरज को गरूब होते देखा तो कहा कि सूरज गरूब होने के बाद अल्लाह की भड़काई हुई आग में जाता है, और अगर अल्लाह ने उसे ना रोका होता तो ये सूरज दुनिया में मौजूद हर चीज़ को जलाकर तबाह कर देता। आज हमारे यहाँ 10 साल का बच्चा भी ये जानता है कि सूरज का सही मानों में गरूब नहीं होता, और ना ही गरूब होने के बाद अल्लाह की किसी भड़काई हुई आग में जाने से उसकी गर्मी बढ़ती है, बल्कि उसकी गर्मी ज़मीन वालों के लिए तकरीबन एक जैसी ही रहती है, और उसका गरूब होने के बाद अल्लाह की भड़काई में हुई आग में जाने से कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन फिर मुसलमान अल्लाह और उसका रसूल, जिनके नॉलेज का लेवल आज के स्कूल के बच्चों से भी कम था, उनको अपने लिए गाइडेंस मानते हैं। बुखारी की एक हदीस के मुताबिक सूरज शैतान के सींगों के दरमियान से निकलता है। सही बुखारी किताबुल खलक और सही मुस्लिम किताब सलातुल मुसाफिरीन व कसर में लिखा है, आप यानी मोहम्मद ने फरमाया, सुबह की नमाज पढ़ो, फिर नमाज से रुके रहो यहाँ तक कि सूरज निकल आए और निकलकर बुलंद हो जाए, क्योंकि जब सूरज शैतान के सींगों से निकलता है तो उस वक़्त काफिर लोग उसे सजदा करते हैं। फिर नमाज पढ़ो,
کیونکہ اس وقت کی نماز کی گواہی فرشتے دیتے ہیں، اور حاضر ہوں گے یہاں تک کہ سایہ نیزے کے برابر ہو جائے، پھر نماز سے رکے رہو، کیونکہ اس وقت جہنم جھونکی جاتی ہے۔ پھر جب سایہ آ جائے تو نماز پڑھو، کیونکہ اس وقت کی نماز کی فرشتے گواہی دیں گے اور حاضر کیے جائیں گے، یہاں تک کہ تم عصر کی نماز پڑھو۔ پھر سورج کے غروب ہونے تک نماز سے رکے رہو، کیونکہ یہ شیطان کے سینگوں کے درمیان غروب ہوتا ہے، اور اس وقت اسے کافر لوگ سجدہ کرتے ہیں۔ یہ عجیب حدیث کو اگر ماڈرن سائنس کی روشنی میں دیکھیں تو شیطان کے سینگ پوری زمین کی گولائی کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، کیونکہ زمین کی روٹیشن کی وجہ سے زمین پر ہر وقت سورج کا کنارہ کہیں نہ کہیں تو نظر آ ہی رہا ہوتا ہے، اور ہر وقت زمین پر کہیں نہ کہیں کافر لوگ شیطان کے سینگوں کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں ہنسنا منع ہے، ورنہ بلاسفیمی ہو جائے گی۔ یہ حدیث اس وقت کے حالات کے مطابق بنائی گئی تھی، کیونکہ اس وقت زمانہ جاہلیت میں نظریہ یہ تھا کہ ارتھ فلیٹ ہے، اور سورج صرف ایک ہی وقت میں مشرق سے نکلتا ہے، اور صرف ایک ہی وقت میں پیک پر ہوتا ہے، اور صرف ایک ہی وقت میں مغرب میں ڈوب رہا ہوتا ہے۔ اس سے بھی زیادہ مزے کی بات سنیں۔ اب اسی سورہ کہف میں آگے اللہ بیان کرتا ہے کہ ذوالقرنین پھر سفر کرتے ہوئے اس مرتبہ زمین کے مشرقی کنارے تک پہنچ گئے ہیں، جہاں سے سورج نکل رہا ہوتا تھا۔ یہ سورہ 18 کی آیت نمبر 90 ہے کہ یہاں تک جب وہ سورج نکلنے کی جگہ پر پہنچا، اسے ایک ایسی قوم پر نکلتا پایا جن کے لیے ہم نے سورج سے بچنے کی کوئی آڑ نہیں رکھی تھی، یعنی ان پر سورج سیدھا پڑتا تھا اور شیڈ کے لیے کوئی ٹری وغیرہ یا وال نہیں ہوتی تھی۔ اب اس آیت سے لنکڈ ایک حدیث آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ حضرت سمرہ بنت جندب روایت کرتے ہیں کہ رسول نے فرمایا کہ اس قوم میں کوئی تعمیر نہیں تھی۔ جب سورج طلوع ہو رہا ہوتا تھا، یعنی نکل رہا ہوتا تھا، سن رائز ہو رہا ہوتا تھا، تو وہ اپنی سرنگوں اور غاروں میں داخل ہو جاتے اور پھر وہیں رہتے حتیٰ کہ سورج ڈھل جاتا۔ وہ ایسا اس لیے کرتے کیونکہ جب سورج نکل رہا ہوتا تو سورج کے بالکل قریب ہوتے، اور زمین کے اس مشرقی کنارے پر سورج کی دھوپ بہت تیز ہوتی ہے۔ حضرت الحسن سے روایت ہے کہ اس قوم کی زمین بھی ایسی تھی کہ وہ عمارت کو برداشت نہیں کر سکتی تھی، یعنی سورج کی انتہائی گرمی کی وجہ سے۔ جب سورج طلوع ہوتا تو وہ پانیوں میں نیچے چلے جاتے، اور جب سورج غروب ہوتا تو وہ باہر نکل آتے تھے، اور اسی طرح چرتے تھے جیسے جانور چرتے ہیں۔ پھر حضرت الحسن فرماتے ہیں کہ یہ سمرہ کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث آپ کو سناتا ہوں۔ فتادہ سے روایت ہے، ہمیں بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک ایسی زمین پر رہتے تھے جس میں کوئی چیز بھی سورج کی گرمی کی وجہ سے قائم نہیں رہتی تھی، اس لیے جب سورج طلوع ہوتا تھا تو وہ اپنی سرنگوں میں چلے جاتے تھے، اور جب وہ ڈھل جاتا تھا تو اپنے کھیتوں اور معاش کی طرف چلے جاتے تھے۔ مورل آف دا سٹوری یہ ہے کہ قرآن کی اس آیت، صحابہ اور تابعین کا بلیف یہ تھا کہ ارتھ فلیٹ ہے اور سورج اس کے مشرقی کنارے سے نکلتا ہے تو وہاں پر انتہا کی گرمی ہوتی ہے، کیونکہ اس مشرقی کنارے کے سورج بہت قریب ہوتا ہے۔ سورج کا ٹمپریچر اس غضب کا ہوتا تھا کہ مشرقی کنارے پر کوئی عمارت قائم نہیں ہو سکتی تھی، اور وہ جو وہاں پر قوم آباد ہے وہ غاروں میں اور سرنگوں میں رہتی ہے۔ اتنی گرمی میں کوئی بلڈنگ وغیرہ نہیں رہ سکتی، لیکن کوئی انسانی قوم اب وہاں رہ سکتی ہے۔ اب اسی بےہودہ بات پر اللہ اور اللہ کے رسول اور اس کے صحابیوں کو سب کو 21 توپوں کے آگے کھڑا کر کے سلامی ہی دی جا سکتی ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اسلام کا منطق سے، لاجک سے اور سائنس سے کوئی تعلق نہیں۔ گدھا پی ایچ ڈی کر سکتا ہے، لیکن اسلام سے منطق نہیں نکالا جا سکتا، اسلام سے لاجک نہیں نکالا جا سکتا۔ آج کے لیے دوستو اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ آخری میسج، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔